कौन किसका कातिल किस्त नंबर 3। ज़मीन कच्ची थी जिसने मेरी खूब रहनुमाई की। उन देहातियों ने गिद्धों को उतरते देखा तो वहाँ तक गया और उन्हें आशिक अली की लाश नज़र आई। गिद्ध सिर्फ उसकी टांगें खास के थे क्योंकि लाश पानी में पड़ी थी। टांगें किनारे पर थीं और उसके 3 तरफ घनी झाड़ियाँ थीं। गिद्धों के लिए बैठने की जगह नहीं थी। चेहरा बिल्कुल सही हालत में था। कमीज़ खून से लाल थी। लाश घसीट कर बाहर निकलवाई। जिस्म देखा, चाकू या खंजर के कई गहरे ज़ख्म थे। मैं लाश घसीटने का निशान देखता उस जगह पहुंचा जहां से लाश घसीटी गई थी। वहां मुझे कुछ और निशान नज़र आए। मैं खोजी नहीं था। पाँव के नुमाए निशान तो देख सकता था। बुझा हुआ खूरा उठाना मेरे लिए मुश्किल था। वहां निशान साफ थे। लड़ाई हुई थी। आशिक अली गिरा और उसे मारने वाला घसीट कर जोहड़ में फेंक गया ताकि रास्ते से हट जाए। खुदा की कसम, खुदा की ज़ात के सिवा ऐनी शाहिद कोई नहीं था। मुझे ज़मीन से गवाही लेनी थी। ज़मीन की ज़ुबान तो नहीं होती, लेकिन जहाँ इंसान का खून गिरता है वहाँ से ज़मीन बोलती ज़रूर है। और ये ज़ुबान समझने वाले लोग कुछ होते हैं जिन्हें खोजी कहते हैं। मेरे हाथ में एक मशहूर बूढ़ा खोजी था जिसने अंग्रेज़ पुलिस अफसरों को भी हैरत में डाल रखा था। उसके लिए तांगा भेजा और मैं ज़मीन को देखने लगा। फौरी तौर पर मुझे जो बात समझ में आई वो ये थी कि आशिक अली राहत के साथ इधर से गुजरा और राहजनों के हत्थे चढ़ गया और वो उसे कत्ल करके राहत को ले गए। उस ज़माने में पेशावर डाकुओं और राहजनों के गिरोह होते थे। ये उन तारीखी डाकुओं की औलाद या शागिर्द थे जो जंगलों के वसी इलाकों में हुक्मरानी करते थे। अंग्रेज़ों ने फ़ौज की मदद से इलाके साफ़ किए थे, मगर अभी तक ये पेशा ज़िंदा था। जहाँ आशिक अली की लाश पड़ी थी वहाँ से एक दूर मील जंगल शुरू होता था जिसमें खड नाले और ऊंची नीची चट्टानें भी थीं। मैं यही कुछ समझ सका कि ये पेशावर राहजनों की वारदात है, जिनमें 2 इश्तिहारी मुजरिम थे। एक टुंडल कहलाता था और दूसरा मुन्ना बादशाह। ये पकड़े नहीं जाते थे। उनका कोई ठिकाना नहीं था। उनके पाँव में चक्कर था और पुलिस को भी वो इसी चक्कर में उलझाए रखते थे। मगर सोचने वाली बात यह थी कि आशिक अली राहत को लेकर कहाँ जा रहा था। वो इस तरह वीराने में किस तरह पहुँच गए। क्या क्या हुआ होगा कि डाकुओं ने उन्हें रेलवे स्टेशन से डरा धमकाकर साथ लिया और यहाँ आकर उसे कत्ल कर गए और राहत को साथ ले गए। मैं ज़मीन के निशान देख देख कर ये मुअम्मा हल करने की कोशिश कर रहा था। मुझे कुछ और निशान नज़र आए। तांगे के पहियों के निशान थे। एक तो हमारे तांगे के निशान थे जो ताज़ा दम होने की वजह से अलग थलग नज़र आते थे। ये एक जगह आकर ख़त्म हो गए थे। उनके अलावा पहियों के जो निशान थे वो बताते थे कि तांगा आया जो एक तरफ हट कर रुक गया। घोड़े के खुरे साफ थे। एक और तांगा उससे दाएं को करीब आकर रुका। वहाँ से इंसानी पाँव के निशान शुरू हुए। मैंने बैठकर ये खुरे देखे। एक खुरा औरत का था, पाँव छोटा था। फिर ये सारे खुरे गुड़ मुड़ हो गए। वहाँ से करीबी गांव 3 मील दूर था। कोई 2 घंटे बाद बूढ़ा खोजी आ गया। वो पीछे चला गया और वहाँ से ज़मीन को देखता। वारदात की जगह तक आया। 3-4 चक्कर काटे और ये कहानी सुनाई। आगे पीछे 2 तांगे आ रहे थे। अगला तांगा रास्ते से हट कर रुका। दूसरा तांगा रास्ते पर आकर ज़रा आगे रुका। रास्ते से हट कर रुकने वाले तांगे में से एक मर्द और एक औरत उतरी। दूसरे तांगे से सिर्फ एक मर्द उतरा। फिर उनकी लड़ाई हुई। लड़की घबराहट में इधर उधर चलती रही। फिर एक आदमी गिरा। औरत और मर्द लाश के करीब इकट्ठे खड़े हुए। दोनों ने लाश घसीटी और पानी में फेंक आए। खोजी ने मुझे तांगे वापस जाने के निशान बताए। पहियों के नीम दायरे के निशान नज़र आ रहे थे। मैं उसे जोहड़ तक ले गया। वहाँ से उसने खुरा उठाया और कहा, औरत कातिल के साथ जा रही है। औरत को यहाँ से घसीटा नहीं जा रहा। मैंने पूछा, आदमी कितने हैं? आदमी सिर्फ एक है, उसने कहा। औरत अपनी मर्जी से जा रही है। उसने औरत का खुरा दिखाकर कहा, यह खुरा पहचान लें, इसके कदमों का फासला नापें, हर कदम का फासला एक जैसा है। रफ्तार तेज़ है, मर्द आगे है। ये सबूत है कि औरत हंसी खुशी जा रही है। आगे ज़मीन पत्थर की तरह सख्त थी जहाँ खुरा ढूंढना पड़ा। बूढ़े खोजी ने ढूंढ लिया। 1 मील तक खुरा गया और खोजी रुक गया। मैंने भी देखा कि वहाँ घोड़े के पाँव के निशान थे और इंसानी पाँव के भी। खोजी वहाँ बैठ गया और बड़ी ही गौर से इंसानों की जूतियों के निशान देखने लगा। उसने सर उठाकर मुझे देखा और बोला, मारा गया? मैंने पूछा, कौन? उसने जवाब दिया, शहरी मारा गया। पीछे जो निशान हैं वो शहरी जूती के निशान हैं। निशान देहाती जूतियों के हैं। मैं उन खुरों को पहचानता हूँ, जवानी से देख रहा हूँ। ये डाकुओं के खुरे हैं। मुझे शक है ये टंडल के आदमी हैं। मुन्ना बादशाह के भी हो सकते हैं। बहरहाल ये डाकू हैं। उसने खुरे और गौर से देखे और उठ खड़ा हुआ। उसके हाथ में छड़ी थी। छड़ी खुरों पर रख रख कर मुझे बताने लगा, उन्होंने औरत को पकड़ा है। औरत जिसके साथ थी, ये देखो, वो औरत को छुड़ाने के लिए आगे बढ़ा है। ये देखो, इसे घोंसा पड़ा है या धक्का। वो यहाँ तक पीछे हटा है। गर्ज वो मुझे समझाता रहा
کہ یہاں اس آدمی کو ڈاکو مل گیا اور انہوں نے اس سے عورت چھین لی۔ وہ ان سے لڑتا رہا اور ڈاکو اسے ساتھ لے گئے۔ میں نے اسے کہا کہ یہ آدمی بھی ڈاکوؤں کا ساتھی ہو سکتا ہے، وہ اکیلے ہی عاشق علی سے عورت چھین کر تو یہاں سے اپنے ساتھیوں سے آ ملا ہوگا۔ کھوجی نے کہا نہیں، وہ 16 آنے شہری ہے، یہاں اسے ڈاکو ملے ہیں اور اس سے عورت چھین لی ہے۔ کھرا بتاتا ہے کہ یہاں زبردستی ہوئی ہے۔ اور آگے گئے تو جنگل اور چٹانیں شروع ہو گئیں، درختوں کے جھنڈ گھنے تھے، وہاں بعض جگہیں بہت خوبصورت تھیں، ہری گھاس بھی تھی، بھنگ کے پودے بے شمار تھے۔ ہم جنگل میں داخل ہو گئے۔ کھوجی نے گھاس پر بھی کھرا دیکھ لیا جو مجھے بالکل نظر نہیں آیا۔ ہم بہت اندر تک چلے گئے۔ کھوجی ایک جگہ رک گیا، اس نے مجھے گھاس دکھائی جو ذرا دبی دبی سی تھی۔ اس نے مجھے یہ گھاس غور سے دیکھنے کے لیے کہا تو میں نے اور زیادہ غور سے دیکھا۔ میں سمجھ گیا کہ وہ کیا کہہ رہا ہے۔ یہاں لڑکی پر مجرمانہ حملہ کیا گیا تھا۔ وہاں سے کوئی 40 قدم آگے گئے تو صاف پتہ چلتا تھا کہ یہاں گروہ کے آدمیوں نے قیام کیا تھا۔ دیسی شراب کی 2 خالی بوتلیں اور بہت سی ہڈیاں پڑی تھیں۔ سگریٹوں کے بہت سے ٹکڑے بکھرے ہوئے تھے۔ چونکہ یہ ثابت ہو گیا تھا کہ لڑکی کو ڈاکو لے گئے ہیں، اس لیے آگے جانا بیکار تھا۔ میری سمجھ میں یہ آیا کہ عاشق علی راحت کے ساتھ تانگے میں فرار ہو گیا تھا تو اسے انور نے دیکھ لیا۔ اس نے دوسرے تانگے میں اس کا تعاقب کیا اور یہاں آ کر اسے پکڑ لیا۔ انور کے متعلق اس کے گھر سے پتہ چلا تھا کہ گھر سے غائب ہے، اور اس کے ماں باپ سے یہ بھی پتہ چلا تھا کہ وہ قتل کی دھمکیاں دیتا پھرتا تھا۔ اس نے راحت کے باپ کو قتل کی دھمکی دی تھی اور راحت کی ماں کو اس نے اتنا دہشت زدہ کر دیا تھا کہ اس نے اپنی بیٹی کے ساتھ بند کمرے میں ملنے کی اجازت دے رکھی تھی۔ اس سے یہ رائے قائم کی جا سکتی تھی کہ انور میں قتل کرنے کی صلاحیت موجود تھی۔ جائے قتل پر ڈاکوؤں کا کوئی کھرا کھوج نہیں تھا۔ اب سوچنا یہ تھا کہ انور اور عاشق علی اس ویرانے میں کس طرح آ نکلے۔ یہ سراغ صرف اس صورت میں مل سکتا تھا کہ ڈاکوؤں کو پکڑا جائے، لیکن یہ کام بے حد مشکل بلکہ ناممکن تھا۔ ان کا کوئی ایک ٹھکانہ نہیں ہوتا تھا۔ آپ یہ سن کر شاید حیران ہوں کہ ان پیشہ ور راہزنوں اور ڈاکوؤں کے ساتھ ہم رابطہ قائم کر لیا کرتے تھے۔ یہ رابطہ خاص قسم کے مخبروں کے ذریعے ہوتا تھا۔ اس کام کے لیے کھوجیوں کو بھی استعمال کیا جاتا تھا۔ بعض وارداتوں کی سراغ رسانی میں پیشہ ور گروہ ہماری مدد بھی کیا کرتے تھے۔ میں نے یہ فیصلہ کیا کہ یہ معلوم کروں کہ یہ کس کا گروہ ہے اور پھر اس کے سربراہ سے رابطہ قائم کر کے کہوں کہ لڑکی اور لڑکا مجھے واپس کر دے، کیونکہ یہ دونوں قتل کے مجرم ہیں۔ یہ ڈیوٹی بوڑھے کھوجی نے اپنے ذمے لے لی۔ ڈاکوؤں کی مدد حاصل کرنے کے لیے شرط یہ ہوتی تھی کہ انہیں دھوکے سے گرفتار نہیں کیا جائے گا۔ ایسے واقعات بھی ہوتے تھے کہ کسی پولیس انسپکٹر نے کسی ڈاکو کو پیغام دینے یا اس سے مدد لینے کے بہانے اسے گرفتار کر لیا۔ تھوڑے ہی دنوں بعد پولیس انسپکٹر نامعلوم افراد کے ہاتھوں مارا گیا۔ میں نے بھی ایک گروہ کے 2 افراد کو ایک بار گرفتار کیا تھا، ایک کو سزائے موت اور دوسرے کو 2 دفعات میں 7 سال سزائے قید دلوائی تھی۔ لیکن یہ دھوکہ نہیں تھا، یہ میرے ASI اور 6 کانسٹیبلوں کا کارنامہ تھا، جس میں 2 کانسٹیبل گولیوں سے زخمی ہو گئے تھے۔ یہ ڈاکو اس علاقے کے ایک مشہور ڈاکو ٹنڈل کے ایک گروہ کے افراد تھے۔ ٹنڈل نے مجھے یہ پیشکش کی تھی کہ 20,000 روپیہ نقد لے لوں اور جس قسم کی لڑکی کی خواہش کروں وہ بھی مجھے جتنے عرصے کے لیے چاہوں پیش کی جائے گی، میں اس کے دونوں آدمی چھوڑ دوں۔ یہ دونوں اس وقت کے استاد ڈاکو تھے۔ میں نے یہ پیشکش قبول نہیں کی تھی۔ اب مجھے پتہ چلا کہ راحت اور انور ٹنڈل کے قبضے میں ہیں۔ یہ اطلاع مجھے واردات کے تیسرے روز ملی تھی۔ بوڑھے کھوجی نے ٹنڈل کو ڈھونڈ نکالا تھا۔ میں نے اسے گھوڑا مہیا کیا تھا۔ ان کی ملاقات ایک جنگل میں ہوئی تھی۔ میں نے ٹنڈل کو کبھی نہیں دیکھا تھا، مخبر نے بتایا۔ بڑا خوبرو اور زبردست قسم کا جوان ہے۔ کھوجی نے بڑی مشکل سے اس تک رسائی حاصل کی تھی۔ اس نے ٹنڈل کو اس کے جاننے والے ایک آدمی کے ذریعے میرا پیغام بھجوایا تھا کہ لڑکی اور انور مجھے واپس کر دو، یہ میرے ملزم ہیں۔ ٹنڈل یہ سن کر کھوجی سے ملنے آ گیا۔ اس نے کپڑوں کا ایک بنڈل بوڑھے کھوجی کو دے کر کہا، یہ احمد یار خان کو دے دینا اور اسے کہنا کہ تم نے مجھ پر کون سا احسان کیا تھا کہ میں تمہیں اتنا قیمتی مال واپس کر دوں، اور اسے یہ بھی کہنا کہ میں نے مفت کام کرنے کو نہیں کہا تھا، میں نے وہ قیمت پیش کی تھی جو تم ساری عمر خواب میں بھی نہیں دیکھ سکتے۔ اس نے ٹھیک کہا تھا۔ دوسری جنگ عظیم سے پہلے 20,000 روپے آج کے 1,00,000 روپے کے برابر تھے۔ اس نے یہ بھی کہا، احمد یار خان کو یہ بھی کہہ دینا کہ تمہارا سکھ تھانے دار سپاہی واقعی دلیر لوگ ہیں جنہوں نے میرے آدمیوں کا مقابلہ کر کے میرے 2 آدمی پکڑے تھے۔ میں ملک کی ایمانداری اور بہادری کی تعریف کرتا ہوں۔ یہ تحفہ لے جاؤ اور اسے بتا دینا کہ لڑکی اب ہمیشہ کے لیے میری ہو گئی ہے اور اس کے ساتھ جو آدمی تھا اس کی لاش کسی روز تمہیں مل جائے گی۔ بوڑھا کھوجی یہ پیغام لایا اور کپڑوں کا بنڈل مجھے دیا۔ کھول کر دیکھا، اس میں راحت کی قمیض، شلوار اور دوپٹہ تھا۔ میں نے یہ کپڑے پہچان لیے۔ جس رات وہ بھاگی تھی اس نے
उस रोज़ यही कपड़े पहन रखे थे। मेरी तबीयत में पोटोहार का उखड़पन था। मैंने तहैया कर लिया कि धोखे में पकड़ूं या मुकाबले में, टुंडल को ज़रूर पकड़ूंगा, खा कितने अरसे बाद मौका मिले। उसे छोड़ूंगा नहीं। मैं फ़ौरी तौर पर उसके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं करना चाहता था, क्योंकि बूढ़े खोजी की अपनी और उसके ख़ानदान की जान को ख़तरा था। मैं अब ये सोच रहा था कि उस केस की क्या रिपोर्ट तैयार करूं। मुझे अब ये यकीन करना था कि राहत के साथ जो आदमी डाकुओं के हाथ लग गया था वो अनवर ही था, और मुझे ये भी मालूम करना था कि राहत, आशिक अली और अनवर इस वीराने में किस तरह पहुँचे। मेरा ASI 3 रोज़ से 2 टांगे ढूंढ रहा था जो इस वीराने में गए थे। शहर बहुत बड़ा नहीं था, बड़ी किस्म का कस्बा था। शहर में लाइसेंस याफ्ता टांगों की तादाद 193 थी। मेरे पूरे स्टाफ ने 3 दिनों में तकरीबन हर एक तांगे वाले से पूछ लिया, लेकिन किसी ने भी ना बताया कि वो इस वीराने में सवारी ले गया था। उससे मुझे शक हुआ कि कत्ल तांगे वालों के सामने हुआ है, इसलिए वो डर गए हैं। अनवर के घर से उसके मुतल्लिक पूछा तो पता चला कि वो अभी तक लापता है। तांगा बानों का एक नंबरदार था। मैंने उसे थाने बुलाया और कहा कि ये 2 तांगा बान ढूंढ दें, वो मुलजिम नहीं, गवाह हैं। अगर कल 12 बजे तक वो थाने में ना आए तो शहर के तमाम तांगों के लाइसेंस मनसूख कर दूंगा। इसके साथ ही मैंने तमाम कांस्टेबलों की ड्यूटी लगा दी कि वो तमाम तांगे बानों से कह दें कि कल सुबह लाइसेंस लेकर थाने आ जाएं, और उन्हें ख़बरदार कर दें कि जो गैर हाजिर हुआ उसका लाइसेंस मनसूख हो जाएगा। अगली सुबह थाने के सामने तांगे जमा होने लगे। कुछ देर बाद एक तांगा बान सीधा मेरे पास आया और कहने लगा कि एक तांगा मेरा था जो उस रात एक जवान लड़की और एक जवान आदमी को शहर से बाहर ले गया था। उसने उस तांगा बान का नाम भी बताया जिसका तांगा उसके पीछे गया था। मैंने दूसरे को भी पकड़ लिया। ये बेचारे डरते थे कि आनत जुर्म में धर ना लिए जाएं। मैंने उन्हें तसल्ली तशफ़ी दी और यकीन दिलाया कि उनके ख़िलाफ़ कोई कार्रवाई नहीं की जाएगी। जिस तांगे में राहत एक आदमी के साथ, जिसके मुतल्लिक मुझे यकीन था कि अनवर ही हो सकता है, बैठी थी, उसके तांगा बान ने बयान दिया कि रात 9 और 10 बजे के दरमियान एक जवान आदमी ने उसे रोका और शहर से बाहर चलने को कहा। मैंने उसे बैठने को कहा तो उसने एक तरफ हाथ से इशारा किया। एक दरख्त के पीछे से एक लड़की सामने आई और बहुत तेज़ तेज़ चलती तांगे में बैठ गई। वो आदमी उसके साथ बैठ गया। सामने से एक आदमी और आ रहा था। वहाँ बिजली के बल्ब रोशन थे। मैं तांगा चलाने लगा तो बहुत तेज़ी से तांगे के सामने आ गया और मुझे कहा, रोको तांगा। वो पीछे गया। उसने शायद लड़की को पहचान लिया था। उसने लड़की से पूछा, राहत कहाँ जा रही हो? लड़की की जगह उसके साथी ने जवाब दिया, ज़िंदा रहने चाहते हो तो यहाँ से गायब हो जाओ। और उसने मुझे कहा, चलो भाई, तुम क्यों रुक गए? मैंने तांगा चला दिया। वो आदमी चंद कदम मेरे तांगे के पीछे चला। वो बार बार कह रहा था, देखो राहत, ये ठीक नहीं। और 2-3 बार उसने कहा, अनवर तुम भागो, कहाँ तक भागते हो? मैं तुम्हें छोड़ूंगा नहीं। तांगे में बैठे हुए आदमी ने मुझे कहा, ज़रा तेज़ चलो ना यार, दुगने पैसे दूंगा। मैंने घोड़े को भगा दिया। आगे उसे एक खाली तांगा आ रहा था। मुझे आवाज़ सुनाई दी, ओए ठहरो। मेरी सवारी ने मुझे कहा, दोस्त मुंह मांगे पैसे दूंगा, घोड़े को खुला छोड़ दो। हमें कभी कभी ऐसी सवारी मिल जाती है जिससे हम मुंह मांगे दाम और इनाम ले लिया करते हैं। मैं समझ गया कि ये 2 जवानी से लौंडिया पर लड़ रहे हैं। खुदा की कसम मैं यही समझ रहा था कि ये किराए की लौंडिया है, ये दोनों की सांझी दोस्त है, इसीलिए वो मुझे शहर से बाहर जाने को कह रहा था। मैंने पीछे देखा, दूसरा तांगा मेरे पीछे भागा आ रहा था। मेरी मर्द सवारी ने मुझसे पूछा कि आखिरी बस कितने बजे शहर से निकलती है। मैंने बताया कि 10:30 बजे अड्डे से चलती है। उसने कहा कि हमें शहर से 2 मील दूर उतार देना। हम कच्ची सड़क पर जा रहे थे। पीछे वाला तांगा करीब आ गया था। मेरी सवारी ने घबरा कर कहा, तांगा सड़क से उतार लो, दाईं तरफ चलो। मैंने उसकी मजबूरी देख कर कहा, बाबू 20 रुपये लूँगा। लड़की ने उसी वक्त 10-10 रुपये के 2 नोट निकाल कर मेरे हाथ में दे दिया और कहा, और तेज़ चलो। मैंने तांगा उस वैराने की तरफ दौड़ा दिया। लड़की ने उससे पूछा, कहाँ ले जा रहे हो? बस तो सड़क से मिलेगी। उसने जवाब दिया, वो हमारे पीछे आ रहा है, मैं ज़रा इसे ठिकाने लगा लूँ। अगर सीधे सड़क पर गए तो वो भला हमें बस में बैठने देगा? मैं तांगा भगाए भगाए शहर से 2 मील दूर वैरान इलाके में निकल गया। दूसरा तांगा बिल्कुल करीब आ गया था। मेरा घोड़ा रह गया। उसकी रफ्तार सुस्त होने लगी तो मैंने कहा, बस जनाब, इससे आगे नहीं जाऊंगा। मैंने तांगा एक तरफ रोक लिया। उस आदमी ने चाकू निकाल लिया। चांदनी में चाकू मुझे अच्छी तरह नज़र आ गया। खासा बड़ा चाकू था। उसने चाकू मेरी तरफ करके मुझे गाली दी और कहा, अगर ना चले तो कत्ल कर दूंगा। इतने में दूसरा तांगा मेरे करीब आ रुका। इसमें से दूसरे आदमी ने छलांग लगाई और मेरी सवारियों को ललकारा। मेरे तांगे से आदमी बाहर कूद पड़ा और इसने चाकू का वार किया। वो आदमी दौड़कर तांगों से परे चला गया। मेरे वाला आदमी उस पर झपट पड़ा। लड़की भी उतर गई। मैंने अपना तांगा मोड़ा और दूसरे तांगा बान से कहा,
بھاگ یہاں سے بھائی، یہ تو سنگین معاملہ ہے، اور ہم وہاں سے بھاگ آئے۔ دوسرے تانگا بان نے بیان دیا کہ اسے ایک آدمی نے روکا اور کہا اس تانگے کو پکڑنا ہے، جو مانگے گا دوں گا۔ میں نے اسے 25 روپے مانگے اور وہ مان گیا۔ میں نے گھوڑا دوڑا دیا اور اسے پوچھا کہ کیا قصہ ہے۔ اس نے جواب دیا کہ ایک آدمی ہمارے محلے کی ایک لڑکی کو بھگا کر لے جا رہا ہے، اسے پکڑ کر پولیس کے حوالے کرنا ہے۔ اگلا تانگا کچے میں اتر گیا تو میں نے تانگا سڑک سے اتار کر اس کے پیچھے ڈال دیا۔ اس آدمی نے مجھے کہا اگر اسے لڑکی چھیننے میں تم میری مدد کرو تو میں تمہیں 50 روپے الگ انعام دوں گا۔ میں نے سودا قبول کر لیا۔ بہت دور جا کر اگلا تانگا رک گیا۔ میں نے اپنا تانگا اس کے قریب روکا۔ وہ میرے تانگے سے کود کر اترا اور مجھے کہا آ جاؤ دوست، اور اس نے للکار کر کہا آ جا انور، اب دیکھتا ہوں تم بھاگ کر جاؤ گے کہاں۔ میں ابھی تانگے میں سے اتر ہی رہا تھا کہ دوسرے تانگے سے ایک آدمی نکلا، شاید وہی انور تھا جسے میری سواری نے للکارا تھا۔ چاندنی بڑی صاف تھی۔ اس نے چاقو کا وار میری سواری پر کیا۔ میری ہمت نہ ہوئی کہ اس کی مدد کرتا۔ وہ ایک طرف دوڑا تو دوسرے آدمی نے اسے جھا لیا اور اسے چاقو پر چاقو مارنے لگا۔ اس آدمی نے شور شرابہ کیا، ہائے ہائے بھی کی۔ اتنے میں دوسرے تانگا بان نے اپنا تانگا موڑا اور مجھے پکار کر کہا بھاگ یہاں سے بھائی، اور ہم تانگے موڑ کر وہاں سے بھاگ آئے۔ میں 50 روپوں کے لالچ میں اپنی سواری سے 25 روپے کرایہ بنا لے سکا۔ دونوں تانگا بانوں کے بیانوں سے میری اور کھوجی کی کیا سرائی صحیح نکلی۔ میرا خیال تھا کہ لڑکی کو عاشق علی لے جا رہا تھا، لیکن وہ انور تھا۔ اس وقت عاشق علی تھانے سے گھر جا رہا تھا۔ تانگے بانوں کے بیان کے مطابق یہ وقت تھا جب میں نے عاشق علی کو تھانے سے گھر جانے کی اجازت دی تھی اور اسے کہا تھا کہ صبح 9 بجے تھانے میں پہنچ جانا۔ معلوم ہوتا تھا کہ وہ تھانے سے گھر جا رہا تھا کہ راستے میں اسے انور اور راحت تانگے میں بیٹھے نظر آئے۔ انور نے یہ سوچا تھا کہ اڈے سے بس پر سوار ہونے کی بجائے وہ شہر سے باہر بس روک کر سوار ہو جائے گا، جہاں اسے اور راحت کو کوئی نہیں دیکھ سکے گا۔ معلوم نہیں ان کی منزل کیا تھی۔ عاشق علی قتل ہو گیا، راحت اور انور کو ڈاکو اپنے ساتھ لے گئے، اور ٹنڈل نے مجھے پیغام بھیجا کہ انور کی لاش تمہیں مل جائے گی۔ اب کوئی شک نہیں رہ گیا تھا کہ عاشق علی کے باپ کو زہر راحت نے دیا اور انور اس کے جرم میں شریک تھا۔ راحت نے عاشق علی کو عیاشی کا ذریعہ بنا رکھا تھا، وہ دراصل انور کو چاہتی تھی۔ میرا مسئلہ یہ تھا کہ ان دونوں ملزموں کو زندہ پکڑنا تھا، جو بظاہر ممکن نظر نہیں آتا تھا۔ ٹنڈل کو پکڑنے کے لیے مجھے پولیس کی زیادہ نفری کی ضرورت تھی۔ میں نے اپنے ASI کو پاس بٹھا کر واردات تفتیش اور اس کے دوران پیدا ہونے والے حالات کی تفصیلی رپورٹ تیار کرنی شروع کر دی۔ میں یہ رپورٹ ہیڈ کوارٹر کو بھیج کر وہاں سے کافی مدد حاصل کرنا چاہتا تھا تاکہ ٹنڈل کو پکڑ سکوں۔ دن بھر ہم رپورٹ لکھتے رہے۔ رات کو میں ذرا جلدی سو گیا۔ کئی دنوں کی مسلسل بھاگ دوڑ نے تھکا دیا تھا۔ کانسٹیبل نے جب مجھے جگایا تو صبح کے 5 بج رہے تھے۔ وہ مجھے اطلاع دینے آیا تھا کہ ایک لاش ملی ہے۔ میں آنکھیں ملتا ہوا کوارٹر سے دفتر کی طرف چلا تو کانسٹیبل نے کہا ادھر نہیں ملک صاحب، ادھر۔ وہ مجھے تھانے کے احاطے سے باہر پچھواڑے لے گیا۔ وہاں ایک اور کانسٹیبل کھڑا تھا اور اس کے قریب ایک بوری رکھی تھی۔ بدبو بتا رہی تھی کہ اس میں لاش ہے۔ ادھر سے گزرنے والے ایک آدمی نے جو بوری کے قریب کھڑا تھا یہ بوری دیکھی تھی۔ بوری کا منہ بند تھا۔ اس آدمی نے ہاتھ لگایا اور اسے بھی بدبو آئی تو اس نے تھانے میں اطلاع دی۔ میں نے بوری کھلوائی، اندر سے ایک لاش نکلی۔ اس کے گھٹنے سینے پر تھے اور سار کاٹ کر الگ رکھا ہوا تھا۔ بوری میں سے ایک کاغذ نکلا جس کا سائز بچوں کی کاپی کے کاغذ جتنا تھا۔ بھدے حروف میں اس پر ہندی زبان میں میرا نام ادھورا لکھا ہوا تھا، ملک یار خان کو ملے۔ نیچے لکھا تھا تمہاری امانت واپس ہے، رسید پرچہ نہیں چاہیے، اس کو ہم نے سزا دے دی ہے۔ اس نے قبولا ہے کہ لڑکی کے خامد کو اس نے لڑکی کے ہاتھ سے زہر پلایا تھا، پھر اس نے لڑکی کو گھر سے بھگایا ہے اور راستے میں ایک اور آدمی کا قتل کیا ہے۔ لڑکی راضی خوشی ہے، اس کا فکر تم مت کرو ٹنڈل۔ یہ لاش رات کے وقت ڈاکو رکھ گئے تھے۔ میں لاش تھانے لے گیا، انور کے باپ کو بلایا، اسے لاش کا چہرہ اس طرح دکھایا کہ میں نے اس کا کٹا ہوا سر اس کے کندھوں کے ساتھ رکھ دیا تھا۔ اس کی ٹانگیں سیدھی نہیں ہو رہی تھیں کیونکہ اکڑ گئی تھیں۔ میں نے اوپر چادر ڈال دی تھی، صرف چہرہ ننگا رکھا۔ اس کے باپ کو یہ نہیں بتایا کہ سر الگ ہے۔ اس نے چہرہ دیکھا تو وہ اچانک چکرا کر گرا اور بے ہوش ہو گیا۔ میں نے لاش پوسٹ مارٹم کے لیے بھیج دی۔ باپ جلدی ہوش میں آ گیا۔ اس نے کہا یہ اس کے بیٹے انور کی لاش ہے۔ اس کے بعد وہ کچھ نہیں بولا۔ یہ شخص 12-13 روز بعد بیان دینے کے قابل ہوا تھا۔ اس کا دماغی توازن بگڑ گیا تھا۔ ٹنڈل ڈاکو نے انور کی لاش بھیج کر اور لڑکی کو اپنے پاس رکھ کر مجھے چیلنج کیا تھا، جو میں نے قبول کر لیا اور تہیہ کر لیا کہ ٹنڈل کو اپنے ہاتھوں پکڑوں گا۔ میں نے پلان بنانا شروع کر دیا۔ ٹنڈل اور اس کے گروہ کی نقل و حرکت کی اطلاعیں دینے کے لیے مخبروں کا جال بچھا دیا۔ 2 مہینے بعد مجھے اطلاع ملی کہ ٹنڈل اپنے 7 آدمیوں کے ساتھ
ایک جگہ ٹھہرا ہوا ہے، یہ ایک چھوٹا سا گاؤں تھا۔ میں نے رات کے وقت 10 کانسٹیبلوں کی مسلح نفری سے چھاپا مارا، مگر معلوم ہوتا تھا کہ مخبری دوغلی ہوئی ہے۔ ٹنڈل کو اطلاع مل چکی تھی کہ میں آ رہا ہوں۔ وہ بھاگ سکتا تھا، لیکن اس نے میرے مقابلے کے لیے مورچہ بندی کر لی تھی۔ اس نے گاؤں کا گھیرا مکمل ہونے ہی نہیں دیا۔ پہلی گولی اس کی طرف سے آئی، پھر دونوں طرف سے گولیاں چلیں۔ گاؤں کے اندر گئے تو ٹنڈل اور اس کے سارے آدمی نکل گئے تھے۔ اگر میرے ساتھ پنجابی اور پٹھان کانسٹیبل ہوتے تو میں ضرور کامیاب ہو جاتا، مگر میرے ساتھ ایک صرف مسلمان اور ایک سکھ کانسٹیبل تھا، باقی 5 ہندو تھے۔ اس کے بعد مجھے کوئی موقع نہ ملا کہ 1 مہینے بعد ہی مجھے ایک لمبی اسپیشل ڈیوٹی پر دلی بھیج دیا گیا۔ یہ خونی ڈرامہ ایک بوڑھے آدمی کی ہوس کی وجہ سے کھیلا گیا، جس نے 10,000 روپے کے عوض نوجوان لڑکی سے شادی کی۔ وہ خود قتل ہوا، اس کا جوان بیٹا بھی قتل ہوا۔ ایک اور ماں باپ کا اکلوتا جوان بیٹا ڈاکوؤں کے ہاتھوں قتل ہو گیا، اور وہ نوجوان لڑکی جسے کسی باعزت گھر میں آباد ہونا تھا، ہمیشہ کے لیے ایک ڈاکو کی داشتہ بن گئی۔